السلام عليكم شرافت بھائی. څنګه شرافت بھائی؟ خیر شرافت بھائی دا ټماټر کم دی؟ دا کابل. دا کابل دا ماشاءالله. د دې سره دی جی 350 کیلو څنګه راغی جی؟ 100 روپے ماشاءالله جی. یہ شرافت بھائی ہیں ٹھیک ہے. یہ افغانی ٹماٹر ہے جی ماشاءالله بیسٹ ٹماٹر ہے موٹا ٹماٹر ہے ٹھیک ہے جی. 500 روپے دھڑی 100 روپے کلو میں دے رہے ہیں ٹھیک ہے جی. دیر مننا شرافت بھائی جزاک اللہ. السلام علیکم حکیم بھائی. څنګه حکیم بھائی؟ خیر حکیم بھائی. بیا سره دین دړای دونیم سوا ماشاءالله کیلو څنګه راغل؟ 50 روپے ماشاءالله جی. یہ حکیم بھائی ہیں ٹھیک ہے. ان کے پاس پیاز ہے ماشاءالله 250 روپے دھڑی 50 روپے کلو میں دے رہے ہیں ٹھیک ہے جی. دیر مننا حکیم بھائی چلا کلا السلام علیکم مجید بھائی. مجید بھائی څنګه ہے؟ مجید بھائی راکٹ کا چالو سره فرمان بھائی ہے ٹھیک ہے جی. ان کے پاس آلو ہے یہ 80 روپے کلو دے رہے ہیں اور دھڑی 400 آتا ہے بٹ یہ 360 میں دے رہے ہیں ٹھیک ہے. 40 روپے ڈسکاؤنٹ ہے دھڑی میں. دے رہا مانا فرمان بھائی جزاک اللہ. السلام علیکم قادر بھائی. قادر بھائی سنگے قادر بھائی جی آلو سن ہوں گا خدام سانٹا روڑی دن ماشاء اللہ دلی سر ایٹ دے خطا سوی 300 کی ورکوے صحیح ہاں جی ہاں بلکل صحیح ماشاء اللہ جی. دا کلو سنگا راگا قادر بھائی 70 روپے را جی صحیح مطلب دڑائی کتا سو 50 روپے ڈسکاؤنٹ ہے خیرہ ماشاء اللہ جی. یہ قادر بھائی ہیں ٹھیک ہے جی. ان کے پاس جو ہے تو یہ وائٹ والا آلو ہے سانٹا آلو ہے ٹھیک ہے. یہ 70 روپے کلو دے رہے ہیں ٹھیک ہے. دھڑی جو ہے تو 350 آتا ہے بٹ یہ انہوں نے 300 روپے میں لگایا ہے ٹھیک ہے جی. السلام علیکم ارشد بھائی. وعلیکم السلام. سنگ ہے ارشد بھائی خیر ٹھیک ارشد بھائی نن کریلی سر ہٹا نن کریلا خان جی دونیم سوا کا دڑائی دونیم سوا کیلو 50 ماشاءاللہ جی. یہ اپنے ارشد بھائی ہیں ٹھیک ہے. ان کے پاس کریلا ہے مقامی کریلا ہے 250 روپے دڑی 50 روپے کلو میں دے رہے ہیں ٹھیک ہے جی. دے رہا مانا ارشد بھائی جزاک اللہ. السلام علیکم خالد بھائی. وعلیکم السلام. سنگھ ہے خالد بھائی خیر خالد بھائی جی آلو سنم دا دا ایکسپریس تھے دا دے سر ایٹ دے دڑائی 380 اور کلو کلو 80 روپے ماشاء اللہ. یہ خالد بھائی ہیں ٹھیک ہے جی. ان کے پاس یہ ایکسپریس آلو ہے ماشاء اللہ. یہ جو ہے تو 80 روپے کلو میں دے رہے ہیں اور دھڑی 400 آتا ہے بٹ یہ 380 میں دے رہے ہیں. 20 روپے ڈسکاؤنٹ رکھا ہے انہوں نے ٹھیک ہے جی. دے رہا مانا خالد بھائی جزاک اللہ. السلام علیکم ولید بھائی. وعلیکم السلام. ولید بھائی سنگے ولید بھائی جی آلو سنم دے دا فیکٹری آلو دا ماشاء اللہ 100 روپے دڑائی خرچ 80 روپے کلو کیا باش 400 روپے دڑائی 80 روپے کلو ماشاء اللہ جی. یہ ولید بھائی ہیں ٹھیک ہے. ان کے پاس یہ فیکٹری آلو ہے ٹھیک ہے. 400 روپے دڑی اور جو ہے تو 80 روپے کلو میں دے رہے ہیں. فریش مال ہے فریش دے رہا مانا ولید بھائی جزاک اللہ. السلام علیکم سمیر بھائی. وعلیکم السلام. سنگھ ہے سمیر بھائی خیر سمیر بھائی عربی سر ایٹ دادان 450 دڑائی ماشاء اللہ کیلو سنگھ کرا کے 90 روپئے ماشاء اللہ جی. یہ سمیر بھائی ہیں ٹھیک ہے. ان کے پاس یہ قصور کا عربی ہے ماشاء اللہ 450 میں دڑی 90 روپئے کلو میں دے رہے ہیں ٹھیک ہے جی. دے رہا مانا سمیر بھائی جزاک اللہ.